ایک انہوں نے کہا کہ مختصر بات کرنا، کم گفتگو کرنا، ضرورت کے مطابق بولنا، کیا یہ بد اخلاقی میں آئے گا؟ دیکھیں، اگر ماحول، حالات، قرینہ اور جو اس وقت لوگ ہیں ان سب کو ہٹا لیجئے، اگر صرف آپ اس کی بات کریں تو کم گوئی بہت اچھی چیز ہے، کم بولنا بہت اچھا ہے، ضرورت کے مطابق بولنا بہت ہی اچھا ہے، لیکن جب آپ ماحول دیکھتے ہیں تو اس کے حساب سے پھر حکم بدل سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ماں باپ آپ سے کوئی کوئسچن کر رہے ہیں اور آپ اس کو ذہن میں لائیں کہ کم گوئی بہت اچھی چیز ہے اور آپ ان کو جواب نہ دیں، وہ کرید رہے ہیں، وہ کوئسچن کر رہے ہیں، آپ سر جھکا کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ انتہائی بری بے ادبی ہے۔ اب یہ خاموشی چونکہ والدین کی دل آزاری کا سبب بن رہی ہے، اسی طرح ٹیچر آپ سے پوچھ رہے ہیں، آپ کے شیخ آپ سے پوچھ رہے ہیں، کوئی عالم دین پوچھ رہے ہیں اور آپ اس طرح مظاہرہ کر رہے ہیں، تو پھر یہ خاموشی اب اخلاق میں نہیں آئے گی، بد اخلاقی میں آ جائے گی۔ ایسی شوہر بیوی سے بات کرنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں اس سے گفتگو کروں، تھوڑا سا میرا دل ہلکا ہو، میرا ڈپریشن، جو میں ڈپریشن کا شکار ہوں وہ ختم ہو، میرا ذہن سکون حاصل کرے، اور بیوی زبان بند کر کے بیٹھی ہوئی ہے اور اس سے صحیح گفتگو نہیں کر رہی، اس کو کون خوش اخلاقی کہے گا اور کون اس کم گوئی کو کہے گا کہ یہ اچھی چیز ہے، یہ غلط ہوگا۔ اسی طریقے سے مہمان کی جیسے بھی مثال دی تھی، تو ماحول کے حساب سے بعض اوقات یہ چیزیں کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے مزح ثابت ہے کہ آپ نے صحابہ کرام سے مزح فرمایا ہے، بعض اوقات آپ نے پہیلی دریافت فرمائی ہے، جیسے ابن عمر رضی اللہ تعالی انہما کہتے ہیں، بخاری کی روایت ہے کہ میں چھوٹا تھا، سرکار کے پاس بیٹھا ہوا تھا، سرکار نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ وہ بتاؤ کون سا ایسا درخت ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے ہیں اور وہ مومن کی مثل ہے۔ تو اب سب یہ سوچنے لگے، آپ فرماتے ہیں کہ سب کے ذہن وادیوں کے درختوں کی طرف گئے اور میرے ذہن میں فوراً آیا کہ یہ کھجور کا درخت ہے، لیکن میں نے حیا کی وجہ سے کچھ نہ کہا۔ جب صحابہ کرام جواب نہ دے سکے تو انہوں نے کہا رسول اللہ ہم نہیں بتا سکے، سرکار نے فرمایا وہ کھجور کا درخت ہے۔ تو ایک روایت میں ایسا، ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ آپ کہتے ہیں میں گھر گیا تو میں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد کو جب یہ بتایا تو انہوں نے کہا کہ کاش تم اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بتا دیتے۔ تو یہ غالباً ایک روایت میں کہ 100 اونٹ اگر مجھے سرخ اونٹ مل جاتے تو اس سے زیادہ مجھے خوشی ہوتی، کیونکہ جب آپ یہ بتاتے تو آپ کی ذہانت ظاہر ہوتی، سرکار خوش ہوتے، دعا دیتے تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ خاموشی بہت اچھی چیز ہے، لیکن جب اچھی نیت کے ساتھ آدمی کلام کرتا ہے تو اس پہ ثواب کا ترتب بھی ہوتا ہے، اور بعض اوقات کم گوئی جب سامنے والے کے لیے باعث کوفت بن جائے، دل آزاری کا سبب بن جائے، بے ادبی بن جائے، تو پھر وہ کم گوئی سنت نہیں رہتی ہے، وہ کم گوئی باعث بلندی درجات نہیں ہوتی ہے بلکہ قابل گرفت بن جاتی ہے۔